वेरी वार्म वेलकम टू न्यूज़ 9। मैं हूं डॉक्टर मारिया जुल्फ़िकार खान। व्यूअर्स, अगर मुल्क का सियासी मंजरनामा देखा जाए तो इस वक्त जो दो बड़ी पॉलिटिकल पार्टी है हमारी, तीन में से जो दो बड़ी पॉलिटिकल पार्टी हैं, यानी कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, इनकी जो अंदरूनी इस वक्त पॉलिटिकल लड़ाई है, अंदरूनी जो रसाकशी है, वो इस वक्त हमें डोमिनेट करती नज़र आ रही है। कहीं बातें हो रही हैं कि नून से जो है वो शीन निकलेगा, तो कहीं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से तरीन ग्रुप निकलने की जो है वो बातें हो रही हैं। एंड अमिडस्ट ऑल ऑफ दिस, साथ साथ 2022 का जो साल है, दैट्स बीइंग डीम्ड एज द इलेक्शन ईयर। हो क्या रहा है बड़ी पॉलिटिकल पार्टीज़ के अंदर, और क्या वाकई ही 2022 में इलेक्शन हो सकते हैं, ये अपने पार्टिसिपेंट से हम पूछेंगे। अली परवेज़ मलिक साहब हमें ज्वाइन कर रहे हैं, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ से आपका ताल्लुक है। सदाकत अली अब्बासी साहब हमें ज्वाइन कर रहे हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से आपका ताल्लुक है। और साथ ही साथ नाज बलोच साहिबा भी हमें फ़ोन लाइन्स पर ज्वाइन कर रही हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से आपका ताल्लुक है। तो गुफ्तगू का आगाज़ करती हूँ अब्बास साहब से। अब्बास साहब, कल पूरा दिन अगर हम देखें और आज भी जो चीज़ें डोमिनेट कर रही थी हेडलाइंस को, वो ओन चौधरी का जो रेजिग्नेशन और जो रेजिग्नेशन उन्होंने दिया, उसमें जो उन्होंने वजूहात बयान की, वो बहुत ज़्यादा जो है उस पर बहुत ज़्यादा बात भी हो रही है, उस पर बहुत ज़्यादा जो है वो कंट्रोवर्सीज़ भी जो है वो जन्म ले रही हैं। आपसे पूछना चाहूँगी, आपके लोग ये बात कर रहे हैं कि जी ओन चौधरी ने PTI की कमर में जो है वो छुरा घोंपा है। मुझे ये बताएंगे कि अपने रेजिग्नेशन में उन्होंने ये बात की कि उनके रिज़ाइन करने की वजह यह है कि उन्हें कहा गया था या तो आप जहांगीर तरीन से डिसोसिएट करें या फिर आप रिज़ाइन करें। तो उन्होंने कहा जी मैंने रेजिग्नेशन ज़्यादा मुनासिब जो है वो रास्ता समझा। अब ऐसे में अब जब ये चीज़ सामने आ गई है, ये बातें भी आ रही हैं, आपकी तरफ से छुरा घोंपने के जो है वो इल्ज़ामात लगाए जा रहे हैं, तो वुड इट बी फेयर टू से कि धराबंदी जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर अब बहुत बड़े पैमाने पे नज़र आ रही है? और क्या ये कहा जा सकता है तहरीक इंसाफ के अंदर से तरीन ग्रुप जो है वो निकल रहा है? डॉक्टर मारिया, बहुत शुक्रिया। वो उर्दू में एक जुमला है, बात से बतंगड़ बनाना या राई का पहाड़ बनाना, जिसे हम कहते हैं, अंग्रेज़ी में कहते हैं स्टॉर्म इन अ टी कप। जी जी जी, स्टॉर्म इन अ टी कप, चाय की प्याली में तूफान। इस तरह की बातें मुझे लग रही हैं। अच्छा, हमारा भाई ओन चौधरी ना कोई MNA है, ना कोई MPA हैं, ना कोई पार्टी के बड़े ऑफिस बेरर हैं। हाँ, उनकी पार्टी के लिए खिदमात थी और उनकी कोई क्वालिटी देख के उनको वज़ीर आला ने अपना मुआवन ख़ुसूसी लगाया था। अब वो हट गए हैं, उनके हटने की वजह कोई भी है, वो इतनी बड़ी ख़बर नहीं है। वो असल में ख़बर तब बड़ी बन गई कि जब नज़ीर चौहान साहब का और शहजाद अकबर साहब का वो उन पे मजहबी एक इल्ज़ाम लगाया था उन्होंने, जिस पे उन्होंने उन पे FIR करा दी, और चौहान साहब जो है उनको किसी ने पूछा नहीं। और वो ग्रुप एक था जो बजट से पहले नजर आया। तो ये छोटी छोटी बातें बड़ी पार्टी में इतने मामला चलते रहते हैं। अच्छा, ये कोई नून से शीन वाला मसला बड़ा है। हाँ। ये तो हमें छोटी सी बात है। अच्छा, तो जो वो तो बहुत बड़ा मसला है। तो खानदान की मुसरत चीमा साहिबा ये क्यों बात कर रही है? मोरूसी, इसमें एक जुमला सुन लेना, एक जुमला मुझे जुमला जाने दें कि एक मोरूसी पार्टी की दो भाइयों की लड़ाई है कि एक के बच्चे के पास जाएगी या दूसरे के बच्चे के पास जाएगी। वो लड़ाई एक ट्रेडिशनल हमेशा जहाँ कोई बादशाहत होती है या जहाँ कोई इस तरह की फैमिली लिमिटेड कंपनी होती है, उसमें होता है। PTI एक पॉलिटिकल पार्टी है, लोग आएंगे जाएंगे। हम सब इमरान खान साहब के नज़रिए के तहत हैं, और जब इमरान खान पार्टी से रिटायर हो जाएंगे तो आगे हम एक इंट्रा पार्टी इलेक्शन करा के अपना लीडर चुन लेंगे। हमारे यहाँ कोई ख़ानदानियत, कोई बाप बेटे भांजे भतीजों की कोई ग्रुप नहीं है जिसमें लड़ाई होगी। अच्छा चले, वो तो खैर देखेंगे। PTI कहा तो बहुत कुछ करती थी, मौरूसी सियासत में भी बहुत कुछ कहा करती थी। खटक साहब का आधा ख़ानदान जो है वो आपकी पार्टी में शामिल है, तरक्की ख़ानदान भी जो है वो कौन कौन बाप बेटा चाचा, लेट्स जस्ट लीव इट देयर ना, उसको बात करें उसमें बेहतर है। मुझे ये बताइए कि जो ये बात, आप इजाज़त देना, मैंने आपकी बात सुनी, आप कहा करते थे कि नहीं होना चाहिए, मैं आपकी बात सुनी। मुझे ये बताइए कि मुसरत चीमा साहिबा ये बात कर रही हैं कि हमारी कमर में जो है वो छुरा घोंपा है ओन चौधरी ने, ये तो वो बात कर रही हैं। फिर राजा रियाज साहब ये बात कर रहे हैं, हम खड़े हैं जहांगीर तरीन के साथ। ओन चौधरी ये कह रहे हैं जी मैंने रिज़ाइन इसलिए किया है क्योंकि मुझे कहा गया कि डिसोसिएट करो तरीन ग्रुप से।
तरीन ग्रुप एज अ आपको इलेक्शन से पहले यू हैड टू बाउ डाउन बिकॉज आपके पास जो आपने माजरत के साथ बजट से पहले आपने ये पास कराना था बजट, वो तो सबको नजर आया। तो ये आप ये तो नहीं कह सकते स्टॉर्म इन अ टी कप। नहीं, बजट से पहले एक बात आई थी, आपको पता है हमारे यहाँ रवाज नहीं है कि जिसके खिलाफ भी कोई केस आ जाए वो समझता है कि उसको विक्टिमाइज किया जा रहा है। तो एक बात आई थी और उनको सेटिस्फाई कर दिया गया था। अच्छा। जो एक कमेटी बनी थी और उसमें कभी किसी ने नहीं कहा था कि जहांगीर तरीन साहब को माफ़ी मिल गई। ये थोड़ी को मुस्लिम लीग नून या पीपल्स पार्टी है जिसमें हम अपनों को नहीं, लेकिन आप ये क्यों कर रहे हैं फिर? तो अगर तरीन इज पीटीआई एंड पीटीआई इज तरीन, तो फिर क्यों कह रहे हैं ओन चौधरी को कि डिसोसिएट करें अपने तरीन ग्रुप से? नहीं, देखें बात सुने, जब तरीन साहब के खिलाफ ये मामला हुआ तो उनका ख्याल था कि कोई कैबिनेट के कुछ मेंबर्स तरीन साहब के साथ कोई अपनी राइवलरी शो कर रहे हैं, कोई मुखासमत शो कर रहे हैं और उनको विक्टिमाइज कर रहे हैं, ये उनका गिला था और ये अच्छे खासे तादाद में लोग इकट्ठे हो गए थे। लेकिन जब उनकी मुलाकातें कराई गई, उनको यकीन दिलाया गया और एक ऐसा यानी एक काबिल ज़िक्र या क्या करनी काबिल क्या करना चाहिए ट्रस्ट वर्दी आदमी को ये लगा दिया गया उस प्रोसेस को चेक करने के लिए। उसके बाद सब पार्टीज आर हैप्पी। अब ओन चौधरी की निकलने में मुझे नहीं पता मुसर्रत साहिबा ने क्या कहा है, लेकिन मेरा नहीं ख्याल कि इट्स दैट बिगर एन इशू जिसको हम एक टॉक शो में एक मेन हेडलाइन में बात करें। ये एक रोजमर्रा का मामला है। चले सर देखते हैं कि ये स्टॉर्म इन अ टी कप रहता है या दिस पिक्स अप दिस एक्चुअली पिक्स अप स्टॉर्म, नॉट अ सिग्निफिकेंट न्यूज़। अच्छा, चले मैं ज़रा अली साहब की तरफ चलती हूँ। अली साहब, बकौल अब्बास साहब के दिस इज़ नॉट अ सिग्निफिकेंट न्यूज़ और इस पर हमें टॉक शो नहीं करना चाहिए। कल जहांगीर तरीन साहब ने जो है बाकायदा अपने लाइक माइंडेड जो MNAs MPAs उनका एक उन्होंने इजलास बुलाया है, 8 तारीख है, और एक प्रेशर ग्रुप फिर से बनता हुआ सामने नज़र आ रहा है। क्या आप समझते हैं कि ये PTI के अंदर से तरीन ग्रुप की जो है वो एक तरीन ग्रुप जो है वो निकल रहा है और उसका एक स्टार्ट हो सकता है कि PTI के अंदर जो डिफ्लेक्शंस हो रही हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहिबा, आज आपने याद किया। देखिए, मैं आपके सवाल पे आने से पहले सबसे पहले तो अपने अफसोस का इजहार करना चाहूँगा जो आज आपकी कम्युनिटी, जो हमारे जर्नलिस्ट भाई हैं, उनके साथ जो आज की नालायक और जो कम ज़र्फ हुकूमत है उसने जो रवैया अपना बर्पा किया हुआ है। आपने देखा है कि FIA को किस तरह से इस्तेमाल किया जा रहा है। पहले तो सिर्फ सियासी मुखालफिन के ख़िलाफ़ होता था, अब माशाल्लाह जो जर्नलिस्ट के ख़िलाफ़ भी ये जो आपको रवैये हैं ये आपको फ़रोग़ पाते हुए नज़र आ रहे हैं। ये एक अफसोसनाक चीज़ है और हमें इस ट्रेंड को रोकने की एक भरपूर कोशिश करनी चाहिए। और जहाँ पे अब आपका सवाल और ये इमरान खान साहब की जो सियासी बर्दाश्त, जिसकी हम पहले भी बेमिसाल एग्जाम्पल्स देख चुके हुए हैं, वो यकीनन आपने बिल्कुल उसकी तरफ ठीक इशारा किया। जो ओन चौधरी साहब और जिस तरह से ये जहांगीर खान तरीन साहब के मामले के ऊपर ये अटेंड करना चाह रहे हैं ना, मेरी डॉक्टर साहब इसमें सिर्फ गुजारिश इतनी होगी कि अगर इमरान खान साहब इतने असूल पसंद हैं तो उनसे गुजारिश मैंने ये करनी है कि जी यूसुफ रज़ा गिलानी साहब जब सेनेटर इलेक्ट हुए थे तो इनके इंटीरियर मिनिस्टर ने टीवी पे आके नहीं कहा था कि जी हमें मालूम है कि वो कौन से लोग हैं जिन्होंने जाके यूसुफ रज़ा गिलानी साहब को वोट दिया है। तो काइंडली ज़रा उनके खिलाफ भी तो एक्ट करते हुए नजर आए ना। हमें सिर्फ इसलिए कि इन्होंने जो पंजाब के डाकू जिनको कहते थे उनके वजारत उनको एक और दे के उनके 10 वोट सिक्योर कर लिए हैं, तो अब ये एक मिसाल बनाना चाहते हैं कि जी मैं जो जहांगीर तरीन ग्रुप है जो मुझे ब्लैकमेल करने की कोशिश करता है उससे मैं किस तरह अटेंड करूंगा। तो ये जो सारी की सारी चीजें हैं ना, ये मेरे ख्याल से लोगों को बेवकूफ बनाने की कोशिश कर रहे हैं। इन्होंने जो नज़ीर चौहान साहब के साथ किया है, ये जो ओन चौधरी साहब के साथ कर रहे हैं, ये वही उनकी जहनी जो उनकी सोच है उसकी अक्कासी करता है। जो फैसल वावडा ने, आपको याद होगा, एक दफा टीवी शो के ऊपर भी आके कहा था कि ये एक SHO की मार है, तो नज़ीर चौहान साहब की तो वही कहानी निकली ना। तो बात ये है कि अगर ये असूल पसंद है तो इनको कहें यूसुफ रज़ा गिलानी साहब के खिलाफ जिन्होंने वोट किया था उनके खिलाफ कोई एक्शन लेते हुए हमें नजर आए तो हम इनकी तब तारीफ करेंगे। सिर्फ इसलिए कि जी इनको आज उन लोगों की जरूरत नहीं है, ये उनकी मिसाल बनाना चाहते हैं तो बना लें, मगर लोग बखूबी जानते हैं कि इमरान खान साहब को अपनी हुकूमत को तूल देने के लिए जो भी कॉम्प्रोमाइजेस करने पड़ेंगे वो करेंगे, और जहां पे उनको वो सूट करेगा कि जी वो अपने
اصولوں کی یہاں پہ نمائش کر سکیں تو اسی طرح وہ سستی شہرت کے لیے اون چودھری، نذیر چوہان اور باقی لوگوں کو استعمال کریں گے. تو میرے خیال سے صرف یہ چیز ہے جو لوگوں کے سامنے اب ایکسپوز ہو چکی ہوئی ہے، اور بچہ بھی جانتا ہے کہ عمران خان صاحب کے کیا سیاسی رویے ہیں. اچھا، کیا ناز بلوچ صاحبہ ہمیں جوائن کر چکی ہیں؟ کیا ناز صاحبہ ہمارے ساتھ ہیں؟ ناز صاحبہ آپ کی طرف آتی ہوں. ناز صاحبہ، جب سے یہ ترین گروپ جو ہے سرفس کیا ہے، اور obviously اس وقت تو پی ایم ایل کیو کی بھی جو ہیں وہ ایشوز سے، تو آپ لوگ بات کرتے تھے، اور ابھی بھی کچھ دن پہلے میں قاہرہ صاحب کو دیکھ رہی تھی، انہوں نے بات کی کہ جی ہم ابھی بھی ٹاپل کر سکتے ہیں گورنمنٹ پنجاب کے اندر. اب تو یہ جو فالٹ لائنز ہیں یہ بہت زیادہ جو ہے وہ نظر آ رہی ہیں پی ٹی آئی کے اندر. جس طرح اون چودھری نے کہا، مجھے کیٹیگوریکلی کہا گیا کہ یو شوڈ ڈس ایسوسیٹ یور سیلف. کیا آپ کی پارٹی اب کوئی ارادہ رکھتی ہے ترین گروپ کو اپروچ کرنے کا، یا آر یو ایکچولی سیریس اباؤٹ برنگنگ دیٹ نو کانفیڈنس ان پنجاب؟ کچھ اس پہ کام آپ کر رہے ہیں یا ہوگا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں، بات یہ ہے کہ حالات اور واقعات جس تیزی سے تبدیل ہو رہے ہیں، اور جس تیزی سے نہ صرف پنجاب میں بلکہ وفاقی، اگر آپ پارلیمنٹ میں بھی دیکھیں تو یہاں پہ بھی وفاقی حکومت میں بھی یہاں پہ بہت ساری پیچیدگیاں نظر آ رہی ہیں، اور دکھائی دے رہا ہے کہ دھڑے بندی ہو یا ایک دوسرے کی مخالفت ہو، اور جتنے گروپ میں سمجھتی ہوں کہ اس حکومت کے ہوتے ہوئے یہاں پہ ہمیں نظر آ رہے ہیں پارلیمنٹ کے اندر، اور جتنی دھڑے بندیاں یہاں پہ ہو چکی ہیں، اس کے بعد یہ حکومت بہت زیادہ کمزور ہوتی چلی جا رہی ہے دن بدن، اور آلریڈی ہو چکی ہے. آئے دن ہمیں پارلیمان میں بیٹھے ہوئے ان کے اپنے ممبران آ کر ہمیں بتاتے ہیں کہ وہ کتنے ناخوش اور پریشان ہیں اس حکومت کی کارکردگی کے ساتھ، اور مختلف وجوہات کی بنا پر. تو لہٰذا ایک الیکٹیبلز اور جو نظریاتی کی جنگ ہوتی تھی پی ٹی آئی کے اندر، پہلے تو یہ تھا کہ ایک الیکٹیبل گروپ ہے اور ایک نظریاتی گروپ ہے، لیکن اب اس بات اس سے بہت آگے نکل گئی ہے. اب نہ صرف الیکٹیبل اور نظریاتی بلکہ بہت سارے ایسے گروپس ہیں. ہر وزراء نے تقریباً آلموسٹ ہر دوسرے وزیر کا اپنا ایک گروپ بنا ہوا ہے. تو یہ جو مخالفت ہے یہ اس نہج پہ پہنچ چکی کہ آج آپ دیکھ رہے ہیں کہ اون چودھری کا استعفیٰ آ رہا ہے، کل کسی اور کا آ جائے گا. تو ان چیزوں سے حکومت کی کمزوری اور ویکنس جو سامنے آئی ہے وہ آبویس ہے. جہاں تک بات ہماری رہی، ہم نے تو پی ٹی آئی نے بھی اپنا موقف یہ اختیار کیا تھا، اور ہم نے اس وقت کہا تھا پی ایم ایل این کو بھی ہمارا اس بات کے اوپر جی ہمارے پاس پنجاب کا آپشن موجود ہے، پنجاب میں بالکل ان ہاؤس چینج کا آپشن موجود ہے، وہاں نمبرز بھی پورے. لیکن اب تو ہمیں وفاق میں بھی دکھائی دے رہا ہے کہ نمبرز ان کے بہت زیادہ حد تک ان کے ہاتھ سے حکومت کے کھسک چکے ہیں. تو دیر آر ملٹیپل آپشنز، آف کورس وائی ناٹ. لیکن جو بھی فیصلہ ہوگا وہ پارٹی نے متفقہ طور پر، اور جو بھی ہمارا لائے عمل ہوگا پارٹی پالیسی ڈیفائن کرے گی، اور ہم دیکھیں گے حالات اور واقعات کو. لیکن میں سمجھتی ہوں کہ اس حکومت میں باوجود اس کے کہ ان کو بہت پرسکون موقع ملا حکومت کرنے کا، لیکن انہوں نے اپنے پیروں میں خود کلہاڑی ماری ہے پے در پے. کیونکہ اس حکومت کی ساری جو فوکس تھی وہ 2.5-3 سالوں میں وہ انتقامی کارروائی کے اوپر لگی رہی ہے. اور انتقامی کارروائی اپوزیشن کو جیل میں بند کرنا، نیب کی نظر کر دینا، اور اب ایف آئی اے کے تھرو لوگوں کو ہراسمنٹ کرنا، یہ سارے معاملات جو ہے یہ کوئی یہ گورننس نہیں ہوتی ہے. یہ کہہ کے عوام کو یہ اگلے الیکشن میں جا کے کیا ووٹ لیں گے کہ جی ہم نے اتنے لوگ پکڑوا دیے اور ہم نے ان کے ساتھ یہ حشر کیا ہے، ان کا ہم نے ہراسمنٹ کر کے ان کو جینا حرام کیا ہوا ہے. یہ کہ کیا آپ کو عوام ووٹ نہیں دے گی؟ جو ایشوز ہیں، آج آپ ایل این جی دیکھیں کہ کس ہائیسٹ ریٹ کے اوپر ایل این جی خریدا جا رہا ہے قطر سے. جو ملٹیپل ایشوز ہیں، جو مہنگائی کے بحران ہیں، اوور آل جو فوڈ پرائسز ہمارے پاس آ رہا ہے، ویٹ جو ہے وہ گورنمنٹ ایک طرف امپورٹ کری ہے، دوسری طرف کہ ہم بمپر کراپ کرنے لگے. تو ہمارے ایشوز، اصل ایشوز جو ہے اس سے ہٹ کے یہ اپنے ودن جو پی ٹی آئی لڑائیاں ہو رہی ہیں، یہ تو ہمیں پتا تھا، اٹ واز رائٹنگ آن دا وال، یہ ہمیں نظر آ رہا تھا. کیوں میں آپ کو یہ بات اس لیے ماریہ کہہ رہی ہوں کیونکہ اس بات سے تو صداقت عباسی بھی اگری کریں گے کہ اس وقت کی جو پی ٹی آئی ہے اس کی شکل بہت خوفناک طریقے سے بدل گئی ہے. یہ وہ پی ٹی آئی ہی نہیں ہے جو اصل پی ٹی آئی تھی، جو ایکچوئل پی ٹی آئی تھی. وہ مختلف لوگ تھے، وہ واقعی میں کور پی ٹی آئی کے ایک پرنسپل اسٹینڈ پہ رہنے والے لوگ تھے. اب کی جو پی ٹی آئی ہے وہ تو آپ نے ساری پارٹیوں سے اعقاب لکھ عمر پی ٹی آئی ہے، کیا فواد چودھری پی ٹی آئی، کیا فہمیدہ مرزا پی ٹی آئی ہے، کیا زبیدہ جلال پی ٹی آئی ہے. آپ مجھے بتائیے کہ یہ لوگ ساری کیا شیخ رشید پی ٹی آئی ہے، یہ پی ٹی آئی ہے؟ یہ تو پی ٹی آئی نہیں تھے نا. جب ایسے لوگ مسلط کر دیے پی ٹی آئی کی کابینہ کے اندر تو ڈیفینیٹلی یہ تو obvious بات تھی کہ یہ ایشوز تو ریز ہوں گے، یہ باتیں تو ہوں گی، مخالفت تو ہوگی. اچھا، بھائی صاحب کی طرف چلتی ہوں، پھر علی بھائی سے پوچھوں گی جو نو کانفیڈنس کی بات آ رہی ہے. بھائی صاحب، یہ تاثر اس وقت یہ مل رہا ہے کہ اگین بیکاز بجٹ کا ٹائم جو ہے وہ گزر گیا،
تو اب ایک ایک کر کے جیسے نذیر چوہان صاحب بڑا انفیمس جملہ جو واٹا صاحب کا تھا، ایک ایسے چوکی مار ہیں، نظر بھی آیا کس طرح ان کا جو اس کو حرف عام میں آج کل کہا جا رہا ہے جی سافٹ ویئر اپڈیٹ ہو گیا وغیرہ وغیرہ، جو چیزیں جس طرح ان کے بیانات آ رہے ہیں، اب یہ اون چودھری والا معاملہ سارا، یہ لگ رہا ہے کہ آہستہ آہستہ آپ چاہ رہے ہیں کہ جہانگیر خان ترین کے ساتھ جو ان کی سپورٹ ہے اس کو الگ کیا جائے، اس کو ختم کیا جائے تاکہ جہانگیر خان ترین کے خلاف ایکشن جو ہے وہ لیا جائے. کیا یہی ہو رہا ہے یا پھر معاملات کچھ اور ہیں؟ دیکھیں ڈاکٹر ماریہ، پاکستان کے لوگوں کے لیے اس میں ایک بات دلچسپی کی ہے کہ کیا کسی بھی اگر پہ کوئی الزام ہے کسی بھی میل پریکٹس کا، اس کے خلاف حکومت کارروائی کرنے جا رہی ہے کہ نہیں جا رہی. باقی جتنے ہی آپ باتیں کر رہی ہیں یہ سارے حکومت کے یا کسی پولیٹیکل پارٹی کے پولیٹیکل مووز آپ کہہ سکتے ہیں. جس طرح آپ نے بات نریٹ کی، جس طرح آپ نے بات بولی، اس طرح یہ کہ جی آپ یہ اس کو بہت ساری پولیٹیکل موو سمجھ رہی ہیں. پولیٹیکل مووز کسی بھی سیاسی جماعت کا اپنا ایک رائٹ ہوتا ہے، لیکن اگر اس سارے ایشوز میں اگر کوئی قومی ایشو بلڈوز ہوتا ہے، کسی قومی ایشو پہ کمپرومائز ہوتا ہے، کسی قوم کے ایسے دلچسپی پہ اگر کوئی کمپرومائز ہوتا ہے تو پھر تو وہ بات قابل اعتراض قوم کے لیے. ورنہ پولیٹیکل پارٹی اپنے اندر کس کو وزیر بناتی ہے، کس کو مشیر بناتی ہے، کس کو ہٹا دیتی ہے، کس گروپ کو تگڑا کرتی ہے، کس کو کمزور کرتی ہے، یہ پیورلی پارٹی کے اندرونی معاملات کا حصہ ہوتا ہے. اب رہی بات جو ناز صاحبہ نے کہی، مسئلہ صرف یہ ہے کہ بالکل بالکل ہم چاہتے ہیں کہ جس کے اندر چاہے اپوزیشن ہو چاہے گورنمنٹ ہو، عوام یہی چاہتے ہیں کہ اس کا احتساب ہو جس نے عوام کا پیسہ لوٹا ہے. لیکن یہ سلیکٹیو احتساب جس کی طرف علی صاحب نے بھی جو ہے وہ نشاندہی کی، جیسے بات ہوئی کہ جی جب کے پی میں 2015 میں الیکشن ہوئے تو اس میں کس کس نے پیسے کھائے وہ لسٹ آئی، لسٹوں آپ کے سامنے لسٹ آئی، اس میں ایک صاحب کو آپ نے جو قومی وطن پارٹی سے تھے ان کا نام سیر فہرست تھا، آپ نے ان کو منسٹر بھی بنا دیا. اسی طرح جہانگیر ترین صاحب کا بھی لگ رہا ہے، تو وہ جو آپ کی باتوں میں قول و فعل میں تضاد ہے اس کی طرف پوائنٹ آؤٹ کر رہے ہیں. بالکل آپ کی باتوں میں تضاد ہے، الزام میں تضاد ہے، حقیقت میں کوئی تضاد نہیں ہے. اگر سلیکٹیو احتساب ہوتا تو جہانگیر ترین ہم سب کے دلوں کے قریب تھے، ان کے خلاف احتساب کیوں ہوتا؟ نہیں ہوا نا، بات آپ نے کی ہے اپنی ٹائمنگ کی بات میں کر رہے ہیں نا آپ، تو ان کو ٹائمنگ کرنا ہوتا تو یہ تو کب سے جو شوگر کمیشن کی رپورٹ آئی ہوتی کر لیتے آپ، بیچ میں بجٹ آ گیا. سنیں چلیں پہلی بات یہ کہ جہانگیر ترین صاحب کے خلاف کوئی پاناما کے طرح کوئی مظاہرے نہیں ہوئے، کوئی اپوزیشن کی طرف سے احتجاج نہیں ہوا، کوئی اپوزیشن نے کوئی نیب میں ریفرنس نہیں جمع کرایا. گورنمنٹ نے خود ایکشن لیا. اس ایکشن کو آپ کا جو الزام ہے اس الزام کو بالکل وہ ایکشن رد کرتا ہے. عمران خان کی جو سب سے قریب آدمی ہے ان پہ الزام لگا، انہوں نے اگر کوئی دباؤ ڈالا تو عمران خان نے دباؤ قبول نہیں کیا، انہیں کہا کہ پروسیس سے گزریں. آج جو آپ کہہ رہی ہیں بیرسٹر علی ظفر کہ ہم کو نہیں چینج کیا آپ نے، شہزاد اکبر کی جگہ بیرسٹر علی ظفر نہیں آئے. جہانگیر خان ترین نہیں، آج آپ کا جو آپ کا اپ فرنٹ آپ کی بات ہے کہ ہم جہانگیر خان ترین کے گروپ کو آہستہ آہستہ کر کے ان کو کمزور کر کے ان کے خلاف ایکشن کر رہے ہیں. اگر یہی بات سچی ہے پھر تو یہ بہت بڑا قومی فریضہ ہم ادا کر رہے ہیں. پھر تو آپ کو ہماری تعریفوں میں تو یہ بات کر رہی ہوں کہ دیکھیں اتنی بڑی ایک پارٹی نے ایکشن لیا ہے کہ وہ اپنے قریب ترین آدمی کے خلاف ایکشن لے رہی ہے اور ان کو پولیٹیکل جب ان کو سوٹ کرتا ہے. میں تو کہہ رہی ہوں بہت اچھی بات ہے، لیکن اس وقت وزیرہ یہ نظر آ رہا ہے کہ جس وقت سوٹ کرتا ہے، یہ تو ساری سوٹ کرتا ہے تب یہ کریں. ساری گڈ نیوز ہے، گڈ نیوز ہے سر. تو سر گڈ نیوز آپ بجٹ سے پہلے کہاں تھے؟ بتائیں جہانگیر خان ترین کے خلاف سنیں نا، اب مجھے یہ سوال میں آپ سے کرتا ہوں اور آپ کے دونوں پارٹیسپینٹ سے کرتا ہوں، جہانگیر خان ترین سب کے خلاف یہ انکوائری انیشیٹ کرنے کی ہمیں کیا ضرورت تھی؟ کیا پولیٹیکل ضرورت تھی؟ کیا وہ نون لیگ سے مل گئے تھے؟ کیا وہ پیپلز پارٹی سے مل گئے تھے؟ وہ ہمارے قریب تھے، پرائم منسٹر ہاؤس کے اندر بیٹھے ہوئے تھے. اسی بات کی اگر گہرائی میں جائیں گی اور آپ دل سے سوچیں گی، آپ بھی اور آپ کے دیکھنے والے سب کو پتہ چلے گا کہ عمران خان ابو بورڈ ہیں، وہ ہر چیز کو بالائے طاق رکھ کے احتساب کرنا چاہتے ہیں. اگر ہماری پارٹی میں بھی کوئی غلط کام کرے گا اس کا حال وہ زرداری صاحب جیسا یا نواز شریف جیسا کرنا چاہیں گے. رہی بات جو ناز صاحب نے عامر کیانی کے خلاف کیا کیا؟ ادویات جو بڑھ گئی، غلام سرور صاحب کے خلاف کیا آپ نے کیا؟ اسد عمر، مراد سعید، علی محمد خان، ڈاکہ پڑا گیس میں، کیا کیا آپ نے؟ عمران اسماعیل، ڈاکٹر عارف علوی،
میں جواب نہیں دیں گے بھائی صاحب، بھائی صاحب جواب نہیں دیں گے. چلیں تو کیا انڈرسٹینڈ بھائی صاحب، میں مجبوری سمجھتی ہوں آپ کی، میں مجبوری سمجھتی ہوں، میں مجبوری سمجھتی ہوں. کوئی بات نہیں، غلام سرور کے خلاف کچھ نہیں ہوا. مجھے دوبارہ ریپیٹ، سر غلام سرور صاحب کے خلاف ڈاکہ جہاں پڑا اس میں گیس کی پرائسز میں، کیا ثبوت ہے؟ کیا ثبوت ہے؟ سر ثبوت آپ کی اس وقت کی انفارمیشن منسٹر کہہ رہی ہے، میں تو نہیں کہہ رہی. گیس کی پرائسز میں کوئی کرپشن تو نہیں تھی نا؟ آپ میرے پاس آ کے آپ نے مجھے کہا تھا پیسے واپس ہوں گے، واپس ہوئے سر. ان کو چینج کر دیا گیا. اوہ اچھا، واہ دس از ریئلی انٹرسٹنگ. چینج کر کے دوسری منسٹری دے دی، پھر ان کو بھیج دیا گیا کہ پی آئی کا بیڑا غرق کریں آپ. کسی کی جیب میں تو نہیں ہے نا؟ امیزنگ سر، امیزنگ سر. ادویات بھی بڑھ گئی، کوئی فرق نہیں پڑتا، ان کو ہٹایا اس کے بعد لے آئے واپس. امیزنگ لاجک، امیزنگ لاجک. میں ذرا علی صاحب کی طرف چلتی ہوں. پیسہ کسی آدمی کی جیب میں ہے؟ کیا پیسہ کسی آدمی کی جیب؟ کیا قوم کی جیب سے نکل گیا؟ سرکاری خزانے میں. کیا قوم کی جیب سے نکلا؟ نہیں، قوم کی جیب کے نکل کے قوم کے خزانے میں آ گیا. کیا ہوا مجھے بتائیں. وہ قومی ادارہ ہے، اگر زیادہ پیسے چارج کر لیے اور قومی ادارے کے پاس ہے. This is not what is known as corruption. عباسی صاحب، ادویات کے اندر جو پیسہ نکلا، ادویات کے اندر جو پیسہ نکلا جو فارماسیوٹیکلز کو گیا، وہ تو کسی کی جیب میں گیا نا. کیا کیا آپ نے عامر کیانی کے خلاف؟ ڈونٹ ڈو دس بھائی صاحب، پلیز ڈونٹ ڈو دس. علی صاحب آپ کچھ ایڈ کرنا چاہ رہے ہیں؟ جی، کوئی کسی کے خلاف کوئی ثبوت ہے تو وہ 448 دوائیوں کے بارے میں سپریم کورٹ کا آرڈر تھا کہ سپریم کورٹ نے جتنا کہا، جتنی کہا اس سے آپ نے کئی گنا زیادہ بڑھائی. آگے چلیں ڈاکٹر صاحبہ. جی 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 میرا چلیں، اس پہ انویسٹیگیشن ہوگی، اور اگر عامر کیانی انوالو ہوتے ہیں تو ان کو بھی جہانگیر خان ترین کی طرح کوئی نہیں کور کرے گا. چلیں آپ کم از کم یہ مان گئے کہ جہانگیر خان ترین انوالوڈ ہے. کوئی کام کرے، ابائی صاحب پھر مت جائیے گا، ثبوت لے کے آئیں. ابائی صاحب پھر مت جائیے گا، کاغذ لے کے. ابائی صاحب پھر مت جائیے گا. آج آپ مان گئے کہ جہانگیر ترین کی طرح ایکشن ہو رہا ہے، پھر مت جائیے گا کل کو. ٹھیک ہے، چلیں میں ذرا علی صاحب کی طرف چلتی ہوں. علی صاحب مجھے یہ بتائیے، ابھی جو بات ہو رہی تھی یہاں پہ، ابائی صاحب نے تو ماننا نہیں ہے، لیکن ان کی شفاف حکومت ہے، کوئی کرپشن نہیں کی، کوئی سلیکٹیو احتساب نہیں ہے، کوئی جو ہے وہ وقت کی مناسبت سے جو ہے وہ احتساب نہیں کیا جاتا. آپ سے بھی جو یہ باتیں ہو رہی ہیں کہ اتنے سب اپوزیشن بھی جو جس طرح بات کرتی ہے کہ یہ بقول اپوزیشن کے نالائق ترین جو ہے وہ گورنمنٹ ہے، ان سے خراب ہم نے گورنمنٹ دیکھی نہیں ہے. اب جس طرح اس وقت نظر آ رہا ہے کہ آپ کے پاس اپرچونٹی پریزنٹ ہو رہی ہے کہ اس گورنمنٹ کو آپ چینج کر سکتے ہیں، جیسے ناز صاحبہ بات کر رہی ہیں، تو کیا وجہ ہے آپ اس رستے کی طرف نہیں جانا چاہتے؟ اب ترین گروپ جو ہے وہ اسٹرانگ ہو رہا ہے، اس کے خلاف ایکشن بھی ہو رہا ہے. ڈونٹ یو تھنک دس از اے رائٹ ٹائم ٹو ایکسیپٹ زرداری صاحب آفر؟ ڈاکٹر صاحبہ میں پہلے ذرا عباسی صاحب کی چند باتوں کی اصلاح کر دوں. انہوں نے کہا جہانگیر ترین صاحب ہمارے دلوں کے قریب ہیں. وہ ان کے دلوں کے قریب نہیں، ان کے بٹووں کے قریب ضرور تھے، کیونکہ انہوں نے آپ جانتی ہیں خاص طور میں جو پنجاب حکومت کو بنانے کے اندر جو اپنا کردار ادا کیا نا، وہ میرے خیال سے سب کے سامنے ہے. وہ ان کی اے ٹی ایم اور ان کا جہاز. ٹھیک ہے، ایک بات تو یہ. دوسری بات یہ کہتی ہیں کہ جی ہمیں ان کے خلاف انکوائری کرنے کی کیا ضرورت تھی. انہوں نے بالکل ان کے خلاف انکوائری انیشیٹ نہیں کی تھی. جب پبلک پریشر بنا وہ چینی چوری کے اوپر انویسٹیگیشن کمیشن کی گئی، تو اس کے بعد ان کو پتا چلا کہ جو ان کے 3 رہنما ہیں، ہمایوں اختر صاحب، جہانگیر خان ترین صاحب اور خسرو بختیار صاحب، 40-50% مارکیٹ تو یہ کمانڈ کرتے ہیں. اس لیے ان کی مجبوری بن گئی کہ ان کے خلاف بھی یہ انویسٹیگیشن کو شروع کرتے. پر مجھے بتائیں، ریسنٹلی جب پریشر بڑھنا شروع ہوا، جب بجٹ کا ٹائم قریب آیا، تو کس نے ڈاکٹر رضوان کو بدل کے، انویسٹیگیشن افسر کو بدل کے جہانگیر خان ترین صاحب کو این آر او دیا؟ آپ مجھے بتا دیں. یہاں پہ آ کے ٹی وی پہ پتہ نہیں کیا گفتگو کر رہے ہیں. اس کے بعد کہتے ہیں کہ جی عمران خان صاحب جو ہیں وہ بڑے ایک فیئر آدمی ہیں، وہ کوئی بھی ضابطوں کی خلاف ورزی کرے گا تو اس کے خلاف وہ اپنا حکومت کی جو مشینری ہے وہ اس کے خلاف ایکٹ کرے گی. تو میں ایک چھوٹی سی مثال دیتا ہوں، آپ سب کے ذہن میں بھی آج وہ فریش ہوگی. آپ نے آزاد جموں کشمیر کا الیکشن دیکھا، وہاں پہ ان کے ایک قابل وزیر علی امین گندا پور صاحب وہاں پہ جا کے رشوتیں دیتے ہوئے پائے گئے، وہاں پہ جا کے نفرتیں بانٹتے ہوئے پائے گئے. الیکشن کمیشن نے ڈیلیڈ
ऑल्दो डिलेड था हमारी नजर के अंदर, एक्शन लिया कि इनको उठा के आजाद जम्मू कश्मीर बदर किया जाए। तो मुझे बता दें, वो जो हमारे ज़ाब्तों को पसंद करने वाले वजीर आजम साहब थे, वो अगले दिन हेलीकॉप्टर में बिठा के ला के उनको आजाद जम्मू कश्मीर लेके आए कि नहीं आए? ना सिर्फ उनको अपने साथ लेके आए, अपने साथ स्टेज पे खड़ा किया, उनसे नफरतें बखेरी और उसके बाद वहां पे मुस्कुराते भी रहे और उनकी तारीफ भी की। तो ये तो माशाल्लाह इनका किरदार है। उसके बाद कहते हैं कि जी हमने अपनी काबीना के अंदर अच्छे लोग रखे हुए हैं और हमारा वहां पे ये जो इस किस्म की सियासी मजबूरियों के साथ कोई ताल्लुक नहीं। तो मैं इनसे सिर्फ ये गुजारिश करूंगा, मुझे एक सेकंड के लिए मेयार तो बता देना इनकी काबीना में आने के लिए क्या है। अगर तो सियासी वाबस्तगी और पीटीआई के साथ लॉयल्टी मेयार था, तो क्यों मुझे बताएं सदाकत अब्बासी साहब काबीना से बाहर हैं और वहां पे गुलाम सरवर और शफकर महमूद और पता नहीं कौन कौन सा आदमी जिसने दर दर का पानी पिया हुआ है काबीना के अंदर वहां पे मौजूद है। क्यों मुझे बताएं, अगर वहां पे काबीना के अंदर आने के लिए कॉम्पिटेंस और काबिलियत अगर जरूरत थी उसकी, तो मुझे बताएं जिस आदमी को इन्होंने जमादार नहीं रखना था, जिस आदमी ने रेलवे को बर्बाद कर दिया, आज उसको इस्लामाबाद में डिप्टी प्राइम मिनिस्टर क्यों बनाया हुआ है? और जो हामिद खान साहब जो नजरियाती तौर पे इनके साथ शुरू हुए थे, आज इनकी पार्टी से वो बिल्कुल किनारा कशी क्यों इख्तियार कर गए हैं? अगर इनके लिए इंटेग्रिटी अच्छी होना बहुत जरूरी था कि काबीना के अंदर आते, तो मुझे बताएं असद खोकर साहब को क्यों पहले वजारत से निकाला, क्यों फिरदौस आशिक अवान को कैबिनेट से बाहर निकाला? इसके अलावा जो मैं फंडामेंटल में आ गया आगे आपके सवाल पे, मैं फंडामेंटल जो चीज है ना वो ये है कि अपनी सियासी मजबूरी के लिए सब कुछ करेंगे जो इनके 3 साल के रिकॉर्ड के अंदर हमें नजर आ रहा है। अब जो आप पंजाब की बात कर रही थी, देखिए मैं आपसे गुजारिश ये करूंगा, हमारी पार्टी की बड़ी क्लियर मेंटेन्ड पोजीशन है कि हमने कोई डील मेकिंग करके हुकूमत नहीं लेनी। जब यहां पे ये नो कॉन्फिडेंस के लिए जाएंगे तो हमारे साथ वही होगा जो हमारे साथ फेडरल गवर्नमेंट के अंदर जब इमरान खान साहब ने वोट ऑफ कॉन्फिडेंस लिया, इन्होंने अपने मेंबरों के सरों के ऊपर बंदूक रखी और उनसे जबरदस्ती वोट करवा लिया। आप मुझे हिसाब करके बता दें कि अगर मैं नाज साहिबा के साथ वोट भी ले लूं, मैं आजाद वोट भी अपने साथ, मेरी लेट मी कंक्लूड डॉक्टर साहब, अगर मैं वो आजाद मेंबर भी अपने साथ कर लूं तो काफ लीग के वोटों के बगैर हमारी किस तरह से वहां पे नो कॉन्फिडेंस सक्सेसफुल होगा? बिल्कुल नहीं होगा। जो चीज आपको नोट करनी चाहिए वो ये है कि जो सारे के सारे लोग जहांगीर खान तरीन ग्रुप के अंदर है ना, उन्होंने देख लिया कि उनके साथ आगे क्या होने जा रही है। उन्होंने ओन चौधरी को देख लिया, उन्होंने ये जो नजीर चौहान को देख लिया, उन सबको पता है कि अगला इलेक्शन आएगा, इमरान खान साहब उनको उठा के बाहर फेंक देंगे, इसलिए वो सारी की सारी दूसरी पार्टियों के साथ राब्ते में है। और जिस दिन ये इलेक्शन कॉल होगा आपको नजर आ जाएगी कि इनके इलेक्टेबल्स किस तरह से भाग के नून लीग की टिकट के पीछे भागेंगे और वो इनकी असली और हतमी शिकस्त होगी। चलें एक छोटी सी ब्रेक लेते हैं, लेकिन ये बात बार बार की जा रही है कि इवन अगर PMLN को पता है कि ये होना है, तो एक अगर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ये कह रही है कि हम डिलीवर इस पे कर सकते हैं, अगर इस पे इनके साथ चला जाए तो जो आप पे दाग लगा हुआ है कि आप इस हुकूमत को जो है वो सर्वाइवल का एक बायस बने हुए इस हुकूमत का, वो भी शायद धुल जाए। लेकिन आई गेस PMLN की अपनी मंतक है, अपनी उनकी जो है वो लॉजिक है। एक छोटी सी ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद हाजिर होते हैं, तो PMLN के अंदर क्या हो रहा है इस पर बात करेंगे। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। ब्रेक से पहले डिस्कस हो रहा था PTI की जो अंदरूनी इस वक्त लड़ाई जो है वो चल रही है। अब जो इस वक्त पिछला पूरा हफ्ता जो डोमिनेट करता रहा वो नून लीग के अंदर जो अंदरूनी लड़ाई है वो डोमिनेट करता रहा, लेकिन ये अब एक और किसी टेंजेंट पे जाती हुई हमें नज़र आ रही है। गुज़िश्ता रोज़ राना तनवीर साहब हैं, सीनियर रहनुमा हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ के, उन्होंने क्या कहा शाहिद खाकान अब्बासी के मुतालिक, और ऑब्वियसली ये रद्द अमल में था जो अब्बासी साहब का बयान था शहबाज शरीफ के लिए। तो सुन लेते हैं फिर आगे चलते हैं। शाह साहब को सोच समझ के खुद बात करनी चाहिए। प्राइम मिनिस्टर बनने का ये मतलब नहीं है कि उसको कुछ सर्टिफिकेट मिला है, उसको मैं कह रहा हूँ कि उसको सोच समझ के बात करनी चाहिए। उसने जो किया है वो गलत किया है, उसको नहीं ये बात करनी चाहिए थी, और ना ये पॉलिटिकल हायरार्की में ऐसी बातें होती हैं। और बात करनी है वहाँ बैठ के बात कर ले। कई दफा तो ये शाहिद खाकान साहब कह चुके हैं कि जी हमारे सारे स्टेक होल्डर को बैठना चाहिए और हमें कोई फ्यूचर के लिए हमें एक चार्टर बनाना चाहिए और हमें सारे बैठ के बात करनी चाहिए। तो ये अगर आपको याद हो तो ये कई दफा वो कह चुके हैं, लेकिन आप उसको शायद बुरी लगी ये बात। नाज साहिबा की तरफ चलती हूँ, फिर उनका पॉइंट ऑफ व्यू ले लूँ। नाज साहिबा, क्या आप समझती हैं कि जो ये PMLN के अंदर जो अपनी एक अंदरूनी लड़ाई चल रही है
वो एक बहुत बड़ी वजह है कि पीडीएम जो है वो आगे नहीं चल पा रही, क्योंकि पहले भी शहबाज शरीफ साहब का जब शहबाज शरीफ साहब की री एंट्री हुई तो ये अस्यूम किया जा रहा था कि शायद वो रिवाइवल की तरफ जाएंगे पीडीएम की, या वो कुछ रिप्रोचमा जो है वो होगा वहाँ पर। क्या आप समझती हैं, और इससे आप समझती हैं कि अपोजिशन की जो है तहरीक उसको डेंट लग रहा है? जी देखिए, इस बात में कोई शक नहीं है कि शायद खाकान अब्बासी साहब ने जिस तरह की स्टेटमेंट्स दी उससे पीडीएम को काफ़ी नुकसान पहुंचा, और जो उनके स्टेटमेंट्स थे वो एक अलग रुख के स्टेटमेंट्स थे, और जो शहबाज शरीफ साहब की जानिब से स्टेटमेंट्स आते थे वो तो बिल्कुल मुख्तलिफ बातें होती थी। तो लिहाजा विद इन द पार्टी जो है डिवीजन और स्प्लिट जो है डिवाइड वो ऑब्वियस होता जा रहा है, और हमने ये ऑब्जर्वेशन जो है पार्लियामेंट के अंदर भी हमारी रही है। लेकिन मैं समझती हूँ कि हर पॉलिटिकल पार्टी के अंदर डिफरेंसेस ऑफ ओपिनियंस होते हैं, लोगों की राय मुख्तलिफ होती है, हर पार्टी के अंदर मुख्तलिफ सोच। But it shouldn't come out in the public domain. Don't wash your dirty linen in public. That's all. That's what I'm saying. That's what's my point. कि हर पॉलिटिकल पार्टी में मुख्तलिफ सोच के लोग अपनी एक लॉबी बना के इकट्ठे होते हैं, उनकी अपनी एक सोच होती है, और वो एक दूसरे को सपोर्ट करते हैं, एग्री करते हैं, डिसएग्री करते हैं किसी बात से, and they have their own opinions on issues. But when it comes to the party line and when you come and appear in front of the media, आपको बड़ा ख्याल रखना पड़ता है कि आपके स्टेटमेंट जो है वो पार्टी पॉलिसीज को रिफ्लेक्ट करें। इंडिविजुअल स्टेटमेंट्स एक बड़ी पोजीशन पे रहकर अगर आप अपने इंडिविजुअल स्टेटमेंट्स देंगे तो असर ये पड़ेगा कि जैसे पार्टी के अंदर से जो है वो मुख्तलिफ स्टेटमेंट्स दी जा रही हैं, तो उसका मैं समझती हूँ कि एक जो ओवरऑल इम्पैक्ट पड़ता है वो एक मनफी इम्पैक्ट पड़ता है, वो एक नेगेटिव इम्पैक्ट पड़ता है। इसलिए पॉलिटिकल पार्टीज, चाहे कोई भी पॉलिटिकल पार्टी हो, उसकी जानिब से या उसके जो स्पोक्स पर्सन है या उनके जो नुमाइंदगान हैं जो पब्लिक में आके बात करते हैं, जो मीडिया पे आके बात करते हैं, ये उनके ऊपर बहुत जरूरी और लाजिम हो जाता है कि वो जुमले, वो स्टेटमेंट्स दें, वो रिस्पॉन्सिबिलिटी के साथ वो स्टेटमेंट्स दें जो उनकी पार्टी की पॉलिसी हो। और स्पेशली जब शायद खाकान अब्बासी साहब की बात करते हैं तो उनकी बातों को इसलिए इग्नोर नहीं किया जा सकता क्योंकि वो साबिक वजीर आजम भी रह चुके हैं PMLN से, लिहाजा उनकी कोई भी बात जो है उसको दरगुजर करके इग्नोर नहीं किया जा सकता। डेफिनेटली उसके असरात फिर पड़ते हैं और दूसरी पॉलिटिकल पार्टी फिर समझती है, उनको इम्प्रेशन ये आता है कि शायद ये उनकी पार्टी का एक वर्जन है। लेकिन जब साथ ही हम शहबाज शरीफ साहब की बात सुनते हैं तो उनका बिल्कुल तरीके से बात कर रहे होते हैं। राइट, मैं जरा अली साहब से पॉइंट ऑफ व्यू ले लूं, फिर मैं अब्बास साहब की तरफ चलती हूँ। अली साहब ये बताइए, आपकी पार्टी इस वक्त कहाँ खड़ी है? क्योंकि अब ये चीज़ें जो मतलब अब्बासी साहब को एक स्ट्रॉन्ग रिव्यूक आया है राना तनवीर साहब की तरफ से, अब्बासी साहब ने जो शहबाज शरीफ साहब की स्टेटमेंट थी उस पर बड़ा जो है वो स्ट्रॉन्ग रद्द अमल दिया, मनफी रद्द अमल दिया, कहाँ खड़ी है आपकी पार्टी? इट्स वन थिंग कि डिफरेंस ऑफ ओपिनियन है, बट देन अब ये डिफरेंस ऑफ ओपिनियन पब्लिक डोमेन में आकर इट्स लाइक यू नो टैंटमाउंट्स टू वॉशिंग योर डर्टी लिनन इन पब्लिक। डॉक्टर साहिबा, मैं आपके सवाल से पहले ना जो पहले गुफ्तगू हो रही थी उसके ऊपर अपना ब्रीफली कमेंट दे दूं। हमारे पे कोई दाग नहीं है, यहाँ पे लोग बखूबी जानते हैं कि पीडीएम को के इत्तेहाद को किसने कमज़ोर किया और किन छोटे छोटे ओहदों के लिए किया। गुजारिश ये है कि मैं इससे आगे बात को लेके नहीं जाना चाहता, आपके व्यूअर्स और आप खुद समझदार हैं कि यहाँ पे क्या हुआ था और किस तरह से जो इत्माद, जो एक बेसिक रिक्वायरमेंट है किसी भी इत्तेहाद की, उसको किस तरह से ठेस पहुंची। ये पहले भी हो चुका है कि जी वजीर आजम साहब को जब इलेक्शन हो रहा था, जब ये असेंबली वजूद के अंदर आई, उस वक्त भी किसने शहबाज शरीफ साहब को कैंडिडेचर प्रपोज किया, बाद में किसने वोट दिए, किसने नहीं दिए, इन बातों को छोड़ दें, कोई फायदा नहीं है। हमें बिगर पिक्चर के ऊपर अब फोकस करना चाहिए। जहां तक हमारी पार्टी का मामला है, मुझे आप बता दें डॉक्टर साहिबा, मियां नवाज शरीफ साहब की लीडरशिप क्रेडेंशियल्स के ऊपर क्या किसी को कोई डाउट है? यहाँ पे क्या किसी को कोई डाउट है कि शहबाज शरीफ साहब हमारे पार्टी के प्रेसिडेंट हैं? आप मुझे बताएं, मरियम साहिबा और ये जो शहबाज शरीफ साहब के बीच में ये मज़ामत और मफामत की जो बहस होती है, मुझे बताएं मरियम साहिबा जो आज़ाद जम्मू कश्मीर के अंदर कैंपेन करने गई थी, क्या वो शहबाज शरीफ साहब जो पार्टी के सदर हैं उनकी रजामंदी के साथ नहीं गई थी? ये खाम खा कर लोगों को कन्फ्यूज करने के लिए ये चीज़ें इस्तेमाल करते हैं। बाकी हर पार्टी के अंदर डिफरेंट सोचें होती हैं, उसको आपको इंटरनली, यहाँ तक तो आपकी बात ठीक है, इंटरनली ब्रेनस्टॉर्म करना चाहिए। अगर कहते हैं सुनवा देती हूं, मैं आ रहा हूं जी,
نہیں میں ایک سے مجھے کمپلیٹ کرنے دیں. میں کہہ رہا ہوں انٹرنلی اس کو برین سٹارم کر کے اس کے بعد جو ہمارے قائد میاں نواز شریف صاحب فیصلہ کریں گے اس کے پیچھے رانا تنویر صاحب بھی, شاہد خاقان عباسی صاحب بھی, شہباز شریف صاحبہ بھی, اور میں شہباز شریف صاحب بھی, مریم صاحبہ بھی, اور میں بھی لبیک کہیں گے. اٹ از ایز سمپل ایز دیٹ. باقی جو لوگ جہاں پہ گفتگو کرتے ہیں تو میں ناز صاحبہ سے پوچھوں گا اعتزاز احسن صاحب ٹی وی پہ آ کے کیا گفتگو کر چکے ہوئے ہیں, وہ بھی تو ان کی پارٹی کے سینئر رہنما ہیں, کیا کبھی ان کو کسی نے روکنے کی کوشش کی ہے کہ آپ یہاں پہ آ کے کیا گفتگو کریں؟ کیا کبھی کسی نے اس چیز پہ آ کے کوئی چیک کرنے کی کوشش کی ہے کہ ہم جا کے حکومتی اتحاد سے جا کے ووٹ لے لیتے ہیں؟ ان چیزوں کو چھوڑ دیں. ہمیں جو فوکس کرنا چاہیے وہ صرف اور صرف اس چیز پہ کرنا چاہیے کہ ان نالائکوں سے ہم نے کس طرح چھٹکارا حاصل کرنا ہے, اور جب تک ہم خود نیک نیتی کے ساتھ ایک اچھی نیت کے ساتھ کٹھے ہو کے اس مقصد کے اوپر نہیں آئیں گے تو ہم انڈائریکٹلی جو آج کی حکومت ہے اس کو بینیفٹ دے رہے ہوں گے. میرا تو اس کے اوپر بڑا کلیئر اوپینین ہے. بٹ علی صاحب مسئلہ یہ ہے کہ پیپلز پارٹی اس وقت آپ ان پہ الزام لگا رہے ہیں, وہ آپ پہ الزام لگاتے ہیں کہ آپ یہ نو کانفیڈنس کا اس لیے بھی نہیں موو کر رہے کیونکہ آپ یہ کہہ چکے ہیں, بار بار کہہ چکے ہیں کہ ہم اس گورنمنٹ سے کیوں جان چھڑوائیں, ہمیں تو سوٹ کرتی ہے گورنمنٹ. آپ کے لوگ تو یہ کہہ چکے ہیں. ڈاکٹر صاحبہ آپ چلیں آپ پیپلز پارٹی کو چھوڑ دیں, آپ مجھے بتا دیں پنجاب اسمبلی میں سیٹوں کی کیا کمپوزیشن ہے, آپ مجھے بتا دیں. یہ وزیر اعظم صاحب کے خلاف انہوں نے جو نو کانفیڈنس ہوا تھا, یا وزیر اعظم صاحب نے خود کانفیڈنس لیا تھا جب وہ لوگوں کو اوپنلی اس چیز کے اوپر فیصلہ کرنا تھا, تو جس طرح سے ایف آئی اے کو ناز بلوچ صاحبہ کے خلاف استعمال کیا جا رہا ہے, کیا اس طرح سے حکومت کے اپنے ممبران کے خلاف نہیں استعمال ہوا؟ آپ مجھے بتا دیں نا, نمبر کہاں پہ موجود ہیں, آ کے شیئر تو کریں نا. خام خیالی کے اندر پاکستان کی پی ڈی ایم کو اور زیادہ نقصان پہنچائیں گے کہ ہم یہ تحریک لیں اور اس کے بعد ہم شرمندہ ہو کے پھر گھر بیٹھ جائیں. میں آپ سے کہہ رہا ہوں اس کا پرمننٹ حل یہی ہے کہ ہم عوامی پریشر اتنا بڑھائیں کہ ملک کو فریش الیکشنز کی طرف لے کے جائیں, اور اس کے بعد یہ سارے کے سارے الیکٹیبلز جنہوں نے دیکھ لی ہے کہ نذیر چوہان کا ایک ایس ایچ او نے سافٹ ویئر کس طرح اپڈیٹ کیا ہے, جنہوں نے دیکھ لی ہے کہ اون چودھری کے ساتھ کیا رویہ کیا جا رہا ہے, وہ سارے کے سارے بھاگ کے نون لیگ کا یا پیپلز پارٹی کا ٹکٹ لینے کے لیے آئیں گے. وہ ایک حتمی بلو ہوگا جس سے اس نالائق حکومت سے چھٹکارا حاصل کریں گے. نون لیگ یا پیپلز پارٹی میں سے اس وقت نون لیگ جو ہے وہ خود کنفیوژن کا شکار لگتی ہے, تو لوگ کیوں آئیں گے پتہ ہی نہیں چل رہا بیانیہ کون سا چل رہا ہے. کہتے ہیں تو میں سنوا دیتی ہوں, ذرا محمد زبیر صاحب کا اگر پلیز سنوا دیجئے. پروڈیوسر زبیر صاحب جو کہ اسپوکس پرسن ہیں مریم صاحبہ کے اور نواز شریف کے, وہ خود اس کنفیوژن کے بارے میں کیا بات کر رہے ہیں, اور اس کی منطق عباس صاحب نے کچھ اور ہی دی. ویسے فہد جو بات کر رہے تھے نا, میں اس کو ایگری کروں گا کافی حد تک کہ ایک دو بیانیے کے حوالے سے ایک ظاہر ہے کنفیوژن آپ کہہ لیں, یا ایک صحیح نیریٹو لوگوں کے سامنے نہیں آ سکتا. عباس صاحب اب اس پہ جو ہے وہ کیا فرما رہے ہیں, وہ بھی اگر پروڈیوسر آپ سنوا سکتے ہیں, اگر آپ کے پاس پڑا ہوا ہے وہ بھی سنوا دیجئے ذرا. ایک ہی بیانیہ ہے مسلم لیگ کا کہ ملک آئین کے مطابق چلے. میں زبیر صاحب کے جو آپ نے کلپ چلایا میں نے سنا وہ نہیں تھا, مجھے بڑی حیرانگی ہوئی ہے ان کی باتوں سے. اگر یہ باتیں کسی پیرائے کے اندر ہیں تو مجھے پتا نہیں ہے, لیکن مجھے ان کی باتوں بڑی کنفیوژن نظر آئی ہے, تو میں ان سے بات کر لوں گا اور ان کی کنفیوژن اگر کوئی ہے تو دور کر دوں گا, کیونکہ پارٹی کے اندر کوئی کنفیوژن نہیں ہے. ایاز صادق صاحب سے گزشتہ دن سوال ہوا, انہوں نے بھی کہا کہ ہمیں ڈیسائیڈ کرنا پڑے گا کہ ہم کدھر ہیں, کیا کر رہے ہیں. سو دیر از اے کنفیوژن ان یور پارٹی. علی بھائی دیکھیں بات یہ ہے کہ جو آبجیکٹو ہے, جو مشن ہے, وہ یہ ہے کہ اس ملک میں آئین کی بالادستی ہونی چاہیے, ادارے مضبوط ہونے چاہیے, وہ اپنے دائرہ کار میں رہ کے کام کریں. اب اس کو اپروچ کس طرح سے کرنا ہے, یہ دو اپروچز. جی بالکل بالکل, تو اسی لیے بیانیہ کوئی فرق نہیں ہے, اپروچز فرق ہے. اسی لیے میں آپ کے چینل پہ اپیل کرتا ہوں اور اپنے قیادت سے کہوں گا کہ اس کے اوپر حتمی فیصلہ لے لیں تاکہ ہم اس نالائق حکومت سے ایک دفعہ چھٹکارا حاصل کر لیں. بیانیہ دو مختلف نہیں ہیں. ایک چھوٹی سی بریک لیتے ہیں. بیانیہ بالکل مختلف ہے, with all due respect I'd like to disagree. بالکل مختلف بیانیہ, پولز اپارٹ. ایک چھوٹی سی بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد حاضر ہوتے ہیں. تو جو 2022 میں الیکشن پریڈکٹ کیے جا رہے ہیں اس پر عباس صاحب کا پوائنٹ آف ویو لیں گے. عباس صاحب آپ کی طرف ہی آ رہی ہوں بریک کے بعد. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. عباس صاحب کی طرف چلتی ہوں. عباس صاحب, جو یہ چہم گوئیاں ہو رہی ہیں کہ کچھ گراؤنڈ ریالٹیز 2023 میں جو ہے, آپ بھی سمجھ گئے ہیں, میں اس طرف بات نہیں کر سکتی, کچھ گراؤنڈ ریالٹیز بدلنے جا رہی ہیں جس کا نقصان آپ کی پارٹی کو ہوگا اور فائدہ شاید دونوں جو پولیٹیکل جماعتیں ہیں, پاکستان پیپلز پارٹی اور بالخصوص PMLN, اس کو ہو سکتا ہے. اس لیے آپ چاہتے ہیں کہ 2022 میں الیکشنز ہو جائیں.
اس پہ اگر بتانا چاہیں کہ کیا ہے، کیونکہ بہت سارے لوگ اس بارے میں بات بھی کر رہے ہیں. تو جو یہ علی پرویز ملک صاحب فرما رہے تھے، کہ ایسے ہی کوئی بیانیہ کی کوئی بات نہیں ہے، کوئی جنگ نہیں ہے، تو مجھے بتائیں کہ مریم صاحبہ جو ہے، نواز شریف صاحب کہتے ہیں کہ 2018 میں دھاندلی ہوئی ہے، مجھے ہرایا گیا ہے، جبکہ شہباز شریف صاحب کہتے ہیں کہ نہیں، ہماری اپنی غلطی ہے، ہماری اپنی اسٹریٹجی ٹھیک نہیں تھی. شہباز شریف بیان دیتے ہیں اور نواز شریف اگلے 10 منٹ میں ٹویٹ کر دیتے ہیں اس کو رد کرنے کے لیے. اس کے علاوہ اب مثالیں دے دیں کہ ایک بات کر رہا ہے شاہد خاقان جو ہے وہ کہہ رہے ہیں کہ شہباز شریف غلط کہہ رہے ہیں، اور رانا تنویر کہہ رہے ہیں کہ شاہد خاقان غلط کہہ رہے ہیں، and then it goes on and on. تو اب مجھے بتائیں کہ یہ ساری باتوں کے بعد کیا کوئی نون لیگ کا کارکن اس کو پتہ ہے کہ کیا ایک کہتا ہے کہ میں نے گریبان پکڑنا ہے اور شہباز صاحب کہتے ہیں کہ میں نے پاؤں پکڑنا ہے، تو گریبان سے لے کے پاؤں تک پوری ہر طرف جو ہے وہ نون لیگ کا بیانیہ بکھرا پڑا ہے. تو ان کو سادہ پتہ ہے، ان کا ایک دور تھا، وہ لوٹ مار کا دور تھا، اب لوگوں کی آنکھیں کھل گئی ہیں، اب کوئی ان کی طرف نہ جا رہا ہے، نہ کسی نے جانا ہے، اور نہ کوئی بات ہے، ان کو خود نہیں پتا کہ انہوں نے کہاں جانا ہے. کل لڑائی ان کے خاندان کی ہے، شہباز صاحب چاہتے ہیں کہ قیادت ان کے پاس آئے، مریم چاہتی ہے ان کے پاس آئے. چلیں لیکن اب یہ بتا دی نا جہانگیر ترین صاحب کا جو جہانگیر ترین صاحب کی جو تھریٹ ہے، کہ جو ادھر سے ٹیسٹ تھریٹ آ رہی ہے کہ شاید اسمبلی تحلیل ہونے لا رہی ہے، اس کو آپ یوز کرتے ہوئے اور گراؤنڈ ریالٹیز کو مد نظر رکھتے ہوئے اسمبلی تحلیل کر سکتے ہیں، 2022 میں الیکشن ہو سکتا ہے. اس پہ ذرا بتا دیجئے. ہاں، اب یہ جو چہمگوئی ہیں اس کی بنیاد پارٹی کا لیڈر وہ ہے جس کو اب برطانیہ بھی رکھنے کے لیے تیار نہیں ہے. یعنی اس سے بڑی کارکن کی کیا بےزتی ہے کہ اس کے لیڈر کو کوئی ملک ویزا دینے کے لیے تیار نہیں ہے. وہ کہتے ہیں یہ جھوٹ بول رہے ہیں، یہ بیمار نہیں ہیں، انہوں نے یہاں بھائی صاحب ایسے کل میں نے لائرز کو لیا، انہوں نے یہ بات نہیں کی. یہ ساری باتیں اگر نہ کریں، اس طرح کی چہمگوئیاں نہ کریں تو بیچاروں کا گزارا کس بات پہ چلے؟ نہیں لیکن یہ تو چہمگوئیاں آپ کی پارٹی کے اندر بھی لوگ کر رہے ہیں. نہیں کر رہا. پی ٹی آئی نے پنجاب میں، کے پی میں، بلوچستان میں، بھائی اخبار پڑھا کرو، یہ بلاول صاحب نے کہا ہے پہلے، کشمیر میں اپنا جھنڈا گاڑ دیا ہے. اب ہمارے پاس رہ گیا ہے صرف سندھ، اگلے الیکشن میں ہم نے سندھ جیتنا ہے، اس کی اسٹریٹجی ہو رہی ہے. باقی یہ پرانی پارٹیاں ان کی کیا باتیں کرتے ہیں، یہ لڑیں گے جب 23 میں الیکشن ہوگا. علی بھائی 2022 میں 100% الیکشن ہوگا، یہ رانا تنویر صاحب بھی بات کر رہے ہیں. دیکھیں ڈاکٹر صاحبہ، آپ کو یاد ہے کسی نے کہا تھا کہ جب چھوٹے چھوٹے لوگ بڑے بڑے عہدوں میں آ کے بیٹھتے ہیں تو اسی قسم کی چیخ و پکار کی آواز آنا شروع ہوتی ہے. تو ماشاءاللہ یہ وہ صداقت عباسی صاحب نے، وہ جس آدمی نے یہ بات کی تھی نا، آج اس کو پروف کرتے ہوئے نظر آئے کہ نہ سر نہ پیر بات کا. جو جہاں تک انہوں نے ہماری قیادت کے اوپر بات کی، ان کو میں گزارش یہ کروں گا لوگوں کی صحت کے اوپر نا اپنی سیاست کرنا اب بس کر دیں. وہاں پہ جو میاں نواز شریف صاحب کا ویزے کا معاملہ ہے، گزارش اس طرح سے ان کا پاسپورٹ انہوں نے وہاں پہ رینیو نہیں کیا ہوا. ویزا جہاں تک بات ہے، ٹورسٹ ویزا آج بھی ان کے پاس 4 سال کا موجود ہے. کورونا کی وجہ سے جو انہوں نے ایکسٹینڈڈ وہاں پہ سٹے کی پرمیشن لی ہوئی تھی کہ جو ہیلتھ گراؤنڈز کے اوپر تھی، اس کو ڈینائی کیا گیا ہے. اس کو یہ اپنی سیاسی کامیابی کے طور پہ اپنا کرنا چاہتے ہیں، ٹی وی کے اوپر اس کو سیلیبریٹ تو ضرور کر لیں، بٹ دس از اے پیورلی لیگل میٹر. ابھی اپیل کے لیے 3 فورمز موجود ہیں اور ہم کانفیڈنٹ ہیں کہ جو وہ دیکھیں گے کہ ان کی صحت کے معاملات، اور یہاں پہ جب ارشد ملک سے لے کے اور باقی کے جو اداروں کو جس طرح سے انہوں نے استعمال کیا تو اس کے بعد وہ وہاں پہ ان کو پرمیشن دے دی جائے گی. اٹ از ایز سمپل ایز دیٹ. اب جہاں تک الیکشن کا معاملہ ہے، گزارش اس طرح سے ہے کہ ماشاءاللہ جو ان کی جو طریقہ کار اور ان کی جو خوش فہمی ہے نا کہ انہوں نے معیشت کو بدل دیا ہے ریکارڈ قرضے لے کے، اور اس کی وجہ سے یہ ایک فیل گڈ فیکٹر جو انہوں نے کریٹ کیا ہوا ہے. اس کے اندر بنیادی وجہ یہ ہے کہ جن چیزوں کی طرف آپ نے اشارہ کیا، جن کو آپ نام نہیں لے سکتی، وہ تو اپنی جگہ پہ، پر ان کی جو یہ جو ڈیٹ فیولڈ ساری کی ساری گروتھ نظر آ رہی ہے نا، خوشحالی نظر آ رہی ہے، یہ بہت جلد آپ کو نظر آئے گا. اس کا پریشر جو ہے آپ کے اکاؤنٹس کے اوپر، آپ کی فائنینسز کے اوپر نظر آئے گا. آپ نے روپی کے اوپر پریشر بڑھتا ہوا نظر آیا کہ نہیں نظر آیا؟ اگر
اگر یہ ساری کی ساری چیز الیکشن 2023 سے پہلے ایرپٹ کرتی ہے ان کے فیس کے اندر تو آپ کو نظر آئے گا کہ جس طرح سے یہ 10-11 ضمنی الیکشن میں سے پچھلے ایک جیت چکے ہیں، اس میں سے اگلی دفعہ ایک الیکشن بھی نہیں جیت سکیں گے. تو ان کی خام خیالی ضرور ہو سکتی ہے، یہ جو مرضی اپنی کوشش کریں، پر اس ملک کے اندر جو معاملات ہیں ہم بھرپور کوشش کریں گے کہ آئین کے اندر رہتے ہوئے اپنا بیانیہ، اپنی پرفارمنس، ان کی نالائکی لوگوں کے سامنے لے کے ہیں، اور جلد از جلد یہ وہاں پہ آگے نہیں، یہ آج الیکشن لے کے ہیں تو ان کو ان کی اصلیت پتہ چل جائے گی. لیکن آپ کو بھی نظر آ رہا ہے علی صاحب، جس طرح رانا صاحب کہہ رہے ہیں کہ 100%، وہ تو ان کو تو کوئی عوام ہے ہی نہیں اس بات میں، وہ کہہ رہے ہیں جی 100%. ہماری تو کوشش جلدی کی ہوگی، جلد از جلد ہو جائے، پر جو ان کی حرکتیں ہیں اور جس طرح سے اس ملک کی معیشت کو یہ مینج کر رہے ہیں، جس کی ایک جھلک روپے کی آپ کو قیمت کے اندر بھی نظر آ رہی ہے، اور جس طرح سے ہمارے ملک کے اداروں کے اندر یہ ٹینشن اور ڈویژن لے کے آنا چاہتے ہیں، تو اس میں اس حد تک تو بلاول صاحب کے ساتھ اور رانا تنویر صاحب کے ساتھ اگری کرتا ہوں کہ یہ اگلے بجٹ سے پہلے اس قسم کی کوئی حرکت کرنے کی ضرور کوشش کریں گے. پر ہماری تو جو آج کوشش ہونی چاہیے ساری کی ساری متحد اپوزیشن کی، وہ یہ ہے کہ اس کو ایز سون ایز پاسبل الیکشن کی طرف ملک کو لے کے جایا جائے، تاکہ لوگ ایک دفعہ حتمی فیصلہ کر لیں انہوں نے یہاں پہ کس کو آگے حکومت کرنے کے لیے لے کے آنا ہے. چلے جی، آن دیٹ نوٹ ویل ہیو ٹو کلوز دی پروگرام. دیکھتے ہیں کہ آنے والے دنوں میں کیا جو ہے وہ الیکشن کے حوالے سے جو ہے وہ فیصلہ سازی ہوتی ہے، کیونکہ یہ بڑی اسٹرانگ قسم کی جو ہے یہ چہمگوئیاں ہو رہی ہیں، خاص طور پہ شہر اقتدار میں کہ 2022 جو ہے وہ الیکشن کا سال ہو سکتا ہے. باز صاحب آپ کا بہت شکریہ، علی پرویز ملک صاحب آپ کا بہت شکریہ، اور ناز صاحب آپ کا بہت شکریہ کہ پروگرام کے لیے آپ نے وقت نکالا. ویل سی یو ٹمارو. گڈ نائٹ اینڈ اللہ حافظ.